बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन ग्रामी क़दर, मेट्रो वन चैनल की जानिब से यौम यकजहती कश्मीर के हवाले से मुशायरे का एहतमाम किया गया है। इस मुशायरे में शहर कराची के मुंतखब शुअरा अपना कलाम अक़ीदत पेश करेंगे। इनका ये कलाम कश्मीर की आज़ादी जद्दोजहद के हवाले से होगा। शायर अपनी ज़िंदगी में ख्वाह कैसा ही हो, मगर जब वो फ़न की बात करता है तो सच्चाई और हकीकत को पेश करने की कोशिश करता है। और जिस मुल्क में मुख्तलिफ़ किस्म की तहरीकें चल रही हों, वहाँ शायर इनसे मुतासिर ना हो, ऐसा मुमकिन नहीं। इंसानियत की नाक़दरी, नाइंसाफ़ी, रंग व नस्ल का इम्तियाज़ जैसे मसाइल जहाँ मौजूद हों, वहाँ शायर चुप कैसे रह सकता है। इंसानियत के ख़िलाफ़ जब जब जहाँ जुल्म होगा, शायर अपनी आवाज़ ज़रूर बुलंद करेगा। इसी कर्ब को जब जोश मली आबादी ने महसूस किया तो बेसाख्ता कह उठे, क्यों हिंद का जिंदा कांप रहा है, गूंज रही हैं तकबीरें, उकताए हुए हैं शायद कुछ कैदी और तोड़ रहे हैं जंजीरें, भूखों की नज़र में बिजली है, तोपों के धाने ठंडे हैं, तकदीर के लब को जुम्बिश है, दम तोड़ रही हैं तदबीरें, क्या इनको खबर थी सीनों से जो खून चुराया करते थे, एक रोज इसी बेरंगी से छलकेंगी हजारों तस्वीरें, संभलो कि वो जिंदा गूंज उठा, झपटो कि वो कैदी छूट गए, उठो कि वो बैठी दीवारें, दौड़ो कि वो टूटी जंजीरें। इन्हीं जंजीरों को तोड़ने के लिए आज कश्मीरी मुजाहिद और कश्मीर की पूरी आवाम जो जुल्म के खिलाफ नबर्द आज़मा है और खड़ी हुई है। सबसे पहले आज सुबह ही एक नज़्म के 5-6 अशार हुए, वो पेश करता हूँ। उसके बाद इंशाल्लाह मुंतखब शुअरा कराम अपना कलाम पेश करेंगे। नदियाँ खून की बहेंगी तो ना मुंह मोड़ेंगे, नदियाँ खून की बहेंगी तो ना मुंह मोड़ेंगे, अहले कश्मीर को तन्हा ना कभी छोड़ेंगे। नदियाँ खून की बहेंगी तो ना मुंह मोड़ेंगे, अहले कश्मीर को तन्हा ना कभी छोड़ेंगे, हमने तोड़ा है सभी कूफी मिजाजों का भरम, हमने तोड़ा है सभी कूफी मिजाजों का भरम, हुर्रियत का सर मख्तल भी उठाया है अलम, हुर्रियत का सर मख्तल भी उठाया है अलम, कब मिटाए गए हम शाम के दरबारों से, कब मिटाए गए हम शाम के दरबारों से, हम जफर याब हुए कुफ्र के हरकारों से, हम जफर याब हुए कुफ्र के हरकारों से, मिसले जन्नत है जो कश्मीर तो फिर ये बस्ती, मिसले जन्नत है जो कश्मीर तो फिर ये बस्ती, कुछ भी हो जाए ये काफिर की नहीं हो सकती। मिसले जन्नत है जो कश्मीर तो फिर ये बस्ती, कुछ भी हो जाए ये काफिर की नहीं हो सकती। और वादिये खैर में उलझा है उदू फूलों से, वादिये खैर में उलझा है उदू फूलों से, रंग के बदले टपकता है लहू फूलों से, रंग के बदले टपकता है लहू फूलों से। मैं मुल्तमिस हूँ मोहतरम चांदली से कि वो तशरीफ़ लाएँ और अपना कलाम अक़ीदत यौम यकजहती कश्मीर के हवाले से कश्मीर की निहत्ती आवाम के हवाले करें। मोहतरम चांद अली साहिब। कश्मीर की वादी ने अब हमको पुकारा है, कश्मीर की वादी ने अब हमको पुकारा है, दुश्मन को भगाएंगे ये फर्ज हमारा है। कश्मीर ही दुनिया में जन्नत का नजारा है, कश्मीर ही दुनिया में जन्नत का नजारा है, कश्मीर के लोगों पर कब जुल्म का वारा है। कश्मीर की वादी पर
कुर्बान ये तन अपना, कश्मीर की वादी पर कुर्बान ये तन अपना, आजाद कराएंगे मालिक का सहारा है। कश्मीर की वादी पर कुर्बान ये तन अपना, कश्मीर की वादी पर कुर्बान ये तन अपना, आजाद कराएंगे मालिक का सहारा है। ये चांद हमें अब तो भारत को बताना है, ये चांद हमें अब तो भारत को बताना है, कश्मीर हमारा था, कश्मीर हमारा है। ये चांद हमें अब तो भारत को बताना है, कश्मीर हमारा था, कश्मीर हमारा है। बहुत बहुत शुक्रिया। ये चांद हमें अब तो भारत को बताना है, कश्मीर हमारा था, कश्मीर हमारा है। मोहतरम चांद अली साहिब खूबसूरत कलाम पेश कर रहे थे। इसी के साथ मैं मुल्तमिस हूँ नौजवान नस्ल के नुमाइंदा शायर औरंगज़ेब से कि वो तशरीफ़ लाएं और अपना कलाम पेश करें। ज़ेब औरंगज़ेब। एक नई कायनात जितनी है, कुल मिलाकर ये बात इतनी है। वाह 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 वाह। एक नई कायनात जितनी है, कुल मिलाकर ये बात इतनी है। मेरे सर पर जो सब्ज परचम है, ताअबद रोशनी का संगम है। मेरे सर पर जो सब्ज परचम है, ताअबद रोशनी का संगम है। इसके साए में ख्वाब हैं मेरे, इसके साए में ख्वाब हैं मेरे, ख्वाब क्या इनकलाब हैं मेरे। इसके साए में ख्वाब हैं मेरे, ख्वाब क्या इनकलाब हैं मेरे। इसके साए में ख्वाब हैं मेरे, ख्वाब क्या इनकलाब हैं मेरे। जुल्म जालिम के रूबरू होगा, जुल्म जालिम के रूबरू होगा, मेरा कश्मीर सुर्ख रू होगा। जुल्म जालिम के रूबरू होगा, मेरा कश्मीर सुर्ख रू होगा। बढ़ रहा है जुनू शहीदों का, बढ़ रहा है जुनू शहीदों का, रंग लाएगा खून शहीदों का। बढ़ रहा है जुनू शहीदों का, रंग लाएगा खून शहीदों का। अब ये तमहीद बांध ली है तो, अब ये तमहीद बांध ली है तो, खत्म करता हूँ बात की है तो। अब ये तमहीद बांध ली है तो, खत्म करता हूँ बात की है तो। हक पे होने की ये अलामत है, हक पे होने की ये अलामत है, मेरी अर्ज़ वतन सलामत है। जुल्म जालिम के रूबरू होगा, मेरा कश्मीर सुरखरू होगा। ज़ेब औरंगज़ेब खूबसूरत कलाम पेश कर रहे थे। यौम यकजहती कश्मीर के हवाले से मुशायरा था। इकबाल अजीम साहब वहाँ मौजूद थे, उन्होंने 4 शेर पढ़े। इस हवाले से मैं पेश करता हूँ और फिर अगले शायर को दावत देता हूँ। बद्र में क्या हुआ तारीख से अपनी पूछो, बद्र में क्या हुआ तारीख से अपनी पूछो, चंद हाथों से भी लश्कर शिकनी मुमकिन है। बद्र में क्या हुआ तारीख से अपनी पूछो, चंद हाथों से भी लश्कर शिकनी मुमकिन है। लश्करे आदा की कसरत से न डर जाना कहीं, लश्करे आदा की कसरत से न डर जाना कहीं, एक हैदर से भी खैबर शिकनी मुमकिन है। इकबाल अजीम साहब ने बहुत खूबसूरत अशार ये पेश किए थे। मैं मुल्तमिस हूँ साहबजादा अतीक साहिब से कि वो तशरीफ़ लाएं और अपना कलाम नजरे नाजरीन करें। खूबसूरत लहन में खूबसूरत कलाम पेश करते हैं साहबजादा अतीक साहिब। दिल से दिल तक फकत एक जंजीर है, दिल से दिल तक फकत एक जंजीर है। ये जो कश्मीर है, ये जो कश्मीर है, दिल से दिल तक फकत एक जंजीर है। ये जो कश्मीर है, ये जो कश्मीर है, जबर के हाथ में जिंदा तस्वीर है, जबर के हाथ में
زندہ تصویر ہے یہ جو کشمیر ہے، یہ جو کشمیر ہے، اور رابطے زندگی سے ہے چھوٹے ہوئے. کیا اچھا ہے بھائی، واہ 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 واہ. رابطے زندگی سے ہے چھوٹے ہوئے، لفظ بسم المعانی ہے ٹوٹے ہوئے. بھائی واہ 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 واہ. رابطے زندگی سے ہے چھوٹے ہوئے، لفظ بسم المعانی ہے ٹوٹے کیا اچھا پڑھ رہے ہیں بھائی، واہ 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 واہ. خون دل سے لکھی ایک تحریر ہے، یہ جو کشمیر ہے، یہ جو جو کشمیر. کشمیر ہے، یہ جو کشمیر ہے، خون دل سے لکھی ایک تحریر ہے، یہ جو کشمیر ہے، یہ جو کشمیر ہے جو کشمیریوں کی صدا کو بکو، ہے جو کشمیریوں کی صدا کو بکو، آج بگڑی ہوئی ہے ہوا کو بکو. واہ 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 واہ. یہ جو کشمیریوں کی صدا کو بکو، آج بگڑی ہوئی ہے ہوا کو بکو. کیا یہی دوستو ان کی تقدیر ہے؟ کیا یہی دوستو ان کی تقدیر ہے؟ یہ جو کشمیر ہے، یہ جو کشمیر ہے. یہ ساری گھڑیاں، تمام تر پل، یہ سارے لمحے بلندیوں کا سفر کریں گے. یہ بے یقینی کی سب دیواریں گرائیں گے ہم، خلوص دل سے بگڑتے رشتوں کو تھام لیں گے، خدائے واحد سے نیتوں کا انعام لیں گے. خدائے واحد سے نیتوں کا انعام لیں گے. ہمیں یقین ہے ہمارا کشمیر اپنی زنجیر کاٹ دے گا. ہمیں یقین ہے ہمارا کشمیر اپنی زنجیر کاٹ دے گا. لہو کی جتنی لکیریں ہیں وہ گلاب بن کر نئی امیدوں کا خواب بن کر کھلا کریں گی. لہو کی جتنی لکیریں ہیں وہ گلاب بن کر نئی امیدوں کا خواب بن کر کھلا کریں گی. وہ سرحدیں جو کٹی ہوئی ہیں ملا کریں گی. وہ سرحدیں جو کٹی ہوئی ہیں ملا کریں گی. ہمیں یقین ہے یہ رنگ برنگی زمین ایک دن تمام جنگوں کے سارے دھبوں سے جیت جائے گی، مسکرائے گی. اس زمیں کا ہر ایک باسی نئی رتوں کا مکین ہوگا. زمیں کا چہرہ حسین ہوگا. ہمیں یقین ہے کہ آنے والا ہر ایک موسم بہت حسین ہے. جی، یہ کشمیر کے محبت کرنے والوں کے لیے ایک مختصر سی نظم. ایک تتلی اڑی گلستاں کو چلی، ڈالی ڈالی پھری، غنچہ غنچہ بڑھی، اس کی ایک پھول سے دوستی ہو گئی. خوش نوا سب پرندے چہکنے لگے، خار تک خوش دلی سے مہکنے لگے. پھول نے جڑ کی محنت کا رس خود نچھاور کیا، اور تتلی محبت کے رنگین پل چھوڑ کر
اڑ گئی، پھر نہ تتلی ملی اور نہ گل کھل سکا، بوٹے بوٹوں تلے آ گئے۔ بوٹے بوٹوں تلے آ گئے اور پھر گلستان چھاونی بن گیا۔ خدائے واحد سے نیتوں کا انعام لیں گے، ہمیں یقین ہے ہمارا کشمیر اپنی زنجیر کاٹ دے گا۔ عمران شمشاد خوبصورت نظم پیش کر رہے تھے۔ میں درخواست گزار ہوں محترم صابر حسین صابر سے کہ وہ تشریف لائیں اور اپنا نذرانہ عقیدت پیش کریں یوم یکجہتی کشمیر کے حوالے سے، کشمیر کے شہداء، کشمیر کی نہتی عوام کے حضور اپنا کلام پیش کریں۔ صاحب صدر، مہمان خصوصی، شورا اکرام، خطہ کشمیر سے تعلق کے طفیل، میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں، اور میں شکر گزار ہوں میٹرو ٹی وی کے ارباب اختیار کا، جنہوں نے دکھ کی اس گھڑی میں ہمارا ساتھ دیا، اور مجھے امید ہے کہ اس قسم کی مشاعروں میں آپ ہماری حوصلہ افزائی کرتے رہیں گے، اور ہمارا جادہ سفر انشاءاللہ آپ کی حوصلہ افزائی کی روشنی میں جاری رہے گا۔ عرض کیا ہے، یہ نظم ہے، عنوان ہے یقین۔ تلاش صبح میں ہم شب گزیدگاں جو چلے، تو جبر و جوہر کا چاروں طرف اندھیرا تھا۔ ہر ایک ذہن میں تھی تعمیر نو کی خواہش، ہر ایک ذہن میں تعمیر نو کی تھی خواہش، ہر ایک کریائے دل کو جفا نے گہرا تھا۔ تھی لخت لخت شرافت، دعاں دعاں تھے ضمیر، متائے عظمت انسان قتیل شیطان تھی۔ ادھر سیاست دوراں تھی برسر پیکار، ادھر حمیت و انسانیت پریشان تھی۔ لہو میں ڈوبا لباس عروس حریت، ردائے عظمت کشمیر تار تار ہوئی۔ اگرچہ ہے میری وادی گل میں حشر بپا، یقین ہے ظلم و ستم سے نجات دے گا خدا۔ ایک چھوٹی سی نظم ہے وادی کشمیر کے عنوان سے، اگر اجازت ہو۔ ہم تیرے خطا کار ہیں اے وادی کشمیر، ہم تیرے خطا کار ہیں اے وادی کشمیر، غفلت کے گنہگار ہیں اے وادی کشمیر۔ یہ تیرے حسین ہاتھوں میں زنجیروں کے کنگن دل کے لیے آزار ہیں اے وادی کشمیر۔ جن نہروں سے بڑھتی نہیں کچھ خون میں حدت، تیرے لیے بیکار ہیں اے وادی کشمیر۔ در پہ تیری عزت کے ہیں اغیار سے مل کر، ملت کے یہ غدار ہیں اے وادی کشمیر۔ در پہ تیری عزت کے ہیں اغیار سے مل کر، ملت کے یہ غدار ہیں اے وادی کشمیر۔ لیکن ہیں کئی لوگ قدم جن کے ہمیشہ اٹھتے ہی سوئے دار ہیں اے وادی کشمیر۔ یہ عزت و ناموس کے رکھوالے جیالے تقدیر کے مہمار ہیں اے وادی کشمیر۔ یہ لوگ جو سینوں میں ہیں طوفان سمیٹے، ساحل کے طلبگار ہیں اے وادی کشمیر۔ یہ لوگ جو سینوں میں ہیں طوفان سمیٹے، ساحل کے طلبگار ہیں اے وادی کشمیر۔ اقبال کے افکار کی تعبیر یہی ہیں، یہ بندے پر اسرار ہیں اے وادی کشمیر۔ اقبال کے افکار کی تعبیر یہی ہیں، یہ بندے پر اسرار ہیں اے وادی کشمیر۔
साबिर अभी जिंदा है तो गम कोई नहीं है, आजादी के आसार हैं ए वादिये कश्मीर। ये लोग जो सीनों में हैं तूफान समेटे, ये लोग जो सीनों में हैं तूफान समेटे, साहिल के तलबगार हैं ए वादिये कश्मीर। कश्मीर की वादी के फर्जंद साबिर हुसैन साबिर साहब अपना कलाम पेश कर रहे थे। मैं दरख्वास्त गुजार हूँ मोहतरम अजीज़ मिर्ज़ा से कि वो तशरीफ़ लाएं और अपना कलाम नज़र सामईन नज़र नाज़रीन कीजिए। अर्ज़ कश्मीर के नाम। एक जलती हुई जागीर की आवाज़ सुने, एक जलती हुई जागीर की आवाज़ सुने, है कोई जो मेरे कश्मीर की आवाज़ सुने। और कुछ तो इंसाफ मिले, ढूंढ रहा है कश्मीर। कुछ तो इंसाफ की आवाज़ सुने, है कोई जो मेरे कश्मीर की आवाज़ सुने। इज्जतें लुटते हुए देखते हैं सब खामोश, इज्जतें लुटते हुए देखते हैं सब खामोश। घर उजड़ते हैं कहीं और कहीं लब खामोश, और कहीं लब खामोश। घर उजड़ते हैं कहीं और कहीं लब खामोश। आग ये आगे बढ़ेगी जो हुए अब खामोश, आग ये आगे बढ़ेगी जो हुए अब खामोश। वक्त आया है कि तकबीर की आवाज़ सुने, है कोई जो मेरे कश्मीर की आवाज़ सुने, है कोई जो मेरे कश्मीर की आवाज़ सुने। अब कहानी जो तेरे घर में लिखी जाएगी, अब कहानी जो तेरे घर में लिखी जाएगी, दश्तो सहरा में समंदर में लिखी जाएगी। अब कहानी जो तेरे घर में लिखी जाएगी, दश्तो सहरा में समंदर में लिखी जाएगी। और सुबह आज़ादी मुक़द्दर में लिखी जाएगी, सुबह आज़ादी मुक़द्दर में लिखी जाएगी। आगे बढ़कर कोई तकदीर की आवाज़ सुने, है कोई जो मेरे कश्मीर की आवाज़ सुने, है कोई जो मेरे कश्मीर की आवाज़ सुने। वाह वाह वाह। कुछ तो इंसाफ मिले, ढूंढ रहा है कश्मीर। एक बच्चे की तरह सहमा हुआ है कश्मीर, है कोई जो मेरे कश्मीर की आवाज़ सुने। अजीज़ मिर्ज़ा साहब खूबसूरत कलाम पेश कर रहे थे। मैं मुल्तमिस हूँ शहर कराची के मारूफ शायर, महफिलों की जान मोहतरम कैसर वजदी से कि वो तशरीफ़ लाएं और अपना कलाम अक़ीदत कश्मीर की यकजहती दिन के हवाले से नज़र सामईन करें। कैसर वजदी साहिब। एक नज़्म कश्मीर के तर्ज में, ये निकालने में ज़रा होता है कि नज़्म का उन्वान है पुकार। फ़कत इतना कहना तो काफ़ी नहीं है, फ़कत इतना कहना तो काफ़ी नहीं है, फ़कत इतना लिखना तो काफ़ी नहीं है। फ़कत इतना कहना तो काफ़ी नहीं है, फ़कत इतना लिखना तो काफ़ी नहीं है। जनाजे उठाए गए उस ज़मीं पर, जनाजे उठाए गए उस ज़मीं से, बनाया गया इज़्ज़तों को तमाशा, जवानों को सूली चढ़ाया गया है। फ़कत इतना कहना तो काफ़ी नहीं, जवानों को सूली चढ़ाया गया है। फ़कत इतना कहना तो काफ़ी नहीं है, फ़कत इतना लिखना तो काफ़ी नहीं है। मदद को पुकारे है कश्मीर तुमको, फ़कत कहना छोड़ो फ़कत लिखना छोड़ो। मदद को पुकारे है कश्मीर तुमको, फ़कत कहना छोड़ो फ़कत लिखना छोड़ो। तुम्हारा ये कहना कि कश्मीर शहरग, तुम्हारा ये लिखना कि बाजू हमारा। सुनो शाहरग पर हुआ वार अब के, सुनो शाहरग पर हुआ वार अब के, सुनो मेरे बाजू को काटा गया है। सुनो शाहरग पर हुआ वार अब के, सुनो मेरे बाजू को, सुनो मेरे बाजू को काटा गया है। मगर
آج بھی تم یہی کہہ رہے ہو، مگر آج بھی تم یہی کہہ رہے ہو، مگر آج بھی تم یہی لکھ رہے ہو، تم یہی کہہ رہے ہو، مگر آج بھی تم یہی کہہ رہے ہو، مگر آج بھی تم یہی لکھ رہے ہو۔ یہ شاہ رگ ہے میری، یہ بازو ہے میرا، سنو تم سے اتنی ہے فریاد میری، زمیں سے کٹے بازوؤں کو اٹھا لو۔ سنو تم سے اتنی ہے فریاد میری، سنو تم سے اتنی ہے فریاد میری، زمیں سے کٹے بازوؤں کو اٹھا لو۔ میری شاہ رگ سے لہو بہ رہا ہے، کہاں ہو کہاں ہو کہاں ہو، میری شاہ رگ سے لہو بہ رہا ہے، کہاں ہو کہاں ہو کہاں ہو کہاں ہو، مدد کو پکارے ہے کشمیر تم کو، میرے چارہ سازو میرے غم گسارو، مدد کو پکارے ہے کشمیر تم کو۔ بہت شکریہ۔ فقط اتنا کہنا تو کافی نہیں ہے، فقط اتنا لکھنا تو کافی نہیں ہے۔ خوبصورت نظم پیش کر رہے تھے قیصر وجدی صاحب۔ غیر مشروط فتح مندی ہے مقصود جہاد، شرط کے ساتھ کسی حل پہ رضا مت دینا، صبح صادق میں بہت دیر نہیں ہے لیکن ابھی اجلت میں چراغوں کو بجھا مت دینا، ابھی اجلت میں چراغوں کو بجھا مت دینا۔ میں ملتمس ہوں محترم غالب ماجدی سے کہ وہ تشریف لائیں اور اپنا کلام عقیدت یوم یکجہتی کشمیر کے حوالے سے نظریں ناظرین کریں۔ محترم غالب ماجدی۔ السلام علیکم خواتین حضرات، کشمیر کی یکجہتی کی نسبت سے ایک رضویہ نظم، مختصر سی نظم ہے، یہ پیش کرنا چاہتا ہوں۔ رات جانے کو ہے صبح آنے کو ہے، رات جانے کو ہے صبح آنے کو ہے، غم سے گھبراؤ مت خود کو تڑپاؤ مت، رات جانے کو ہے صبح آنے کو ہے، غم سے گھبراؤ مت خود کو تڑپاؤ مت، تیرگی جائے گی روشنی آئے گی، شب گزر جائے گی صبح آ جائے گی، شب گزر جائے گی صبح آ جائے گی، گپ اندھیرا سویرے میں کھو جائے گا، جلد سورج افق پر نظر آئے گا، گپ اندھیرا سویرے میں کھو جائے گا، جلد سورج افق پر نظر آئے گا، پھول کھل جائیں گے مرغ بھی گائیں گے، رنگ و خوشبو سے گلشن نکھر جائے گا، رنگ و خوشبو سے گلشن نکھر جائے گا، مشکلیں راہ کی ختم ہو جائیں گی، ہوگی مظلوم کی پوری ساری دعا، اے خدا اے خدا اے خدا اے خدا، ہوگی مظلوم کی پوری ساری دعا، اے خدا اے خدا اے خدا اے خدا، عزم محکم ہو جذبہ بھی صادق ہو گر، عزم محکم ہو جذبہ بھی صادق ہو گر، کہکشاں راستہ آسماں زیر پا، عزم محکم ہو جذبہ بھی صادق ہو گر، کہکشاں راستہ آسماں زیر پا، دل نہ چھوٹا کرو کچھ نہ گھبراؤ تم، دوست دشمن میں تفریق کر پاؤ تم، لو علم ہاتھ میں بس نکل آؤ تم، ختم اب جبر شداد ہونے کو ہے، ختم اب جبر شداد ہونے کو ہے، ظلم مٹنے کو برباد ہونے کو ہے، اب تو کشمیر آزاد ہونے کو ہے، اب تو کشمیر آزاد ہونے کو ہے۔ مشکلیں راہ کی ختم ہو جائیں گی، ہوگی مظلوم کی پوری ساری دعا، اے خدا اے خدا اے خدا اے خدا۔ محترم غالب ماجدی اپنا خوبصورت کلام پیش کر رہے تھے۔ میں درخواست گزار ہوں رونق حیات صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اور اپنا نذرانہ عقیدت نظر سامعین کریں۔ محترم رونق حیات۔ نظم کا عنوان ہے حق رائے دہی۔ میں ہوں کشمیر وادی یہ شاداب ہوں، میں ہوں کشمیر وادی یہ شاداب ہوں، میری پوشاک خون میں نہائی ہوئی، میری پوشاک
خون میں نہائی ہوئی مجھ پہ شام میں فسردہ ہے چھائی ہوئی، میں چناروں کی آنکھوں پہ لکھی ہوئی ملگجی شام ہوں، مرمری خواب ہوں، عشق ہوں پیار ہوں چشم بیتاب ہوں، عشق ہوں پیار ہوں چشم بیتاب ہوں، پھول خوشبو ہوں خوابیدہ تالاب ہوں، پھول خوشبو ہوں میں چناروں کی آنکھوں پہ لکھی ہوئی ملگجی شام ہوں، مرمری خواب ہوں، مرمری شام ہوں، عشق ہوں پیار ہوں چشم بیتاب ہوں، پھول خوشبو ہوں خوابیدہ تالاب ہوں، میں شہیدوں کی تاریخ کا باب ہوں، میں شہیدوں کی تاریخ کا باب ہوں، میں ہوں کشمیر وادی شاداب ہوں، میں شہیدوں کی تاریخ کا باب ہوں، میں ہوں کشمیر وادی شاداب ہوں، میں وہ وادی ہوں جس پر برائے ستم چلتا رہتا ہے ایک کاروان عدم، میں وہ وادی ہوں جس پر برائے ستم چلتا رہتا ہے ایک کاروان عدم، آسمان نے رکھے میری خوشیوں میں غم، آسمان نے رکھے میری خوشیوں میں غم، آپ سنیے میری داستان علم، آپ سنیے میری داستان علم، آپ شاروں سے بہتے ہوئے آب میں، زندگی کی بہاروں کے ہر خواب میں، آپ شاروں سے بہتے ہوئے آب میں، زندگی کی بہاروں کے ہر خواب میں، سرخ پھولوں کی وادی شاداب میں، سرخ پھولوں کی وادی شاداب میں مجھ کو رائے دہی کا کوئی حق نہیں، سرخ پھولوں کی وادی شاداب میں مجھ کو رائے دہی کا کوئی حق نہیں، ایک گھڑی کی خوشی کا کوئی حق نہیں، ایک لہو رنگ پرچم اٹھائے ہوئے گیت آزادیوں کے سناتی ہوں میں، ایک لہو رنگ پرچم اٹھائے ہوئے گیت آزادیوں کے سناتی ہوں میں، اپنی گلیوں میں سڑکوں پہ بازار میں روز بچوں کے لاشیں اٹھاتی ہوں، گیت آزادیوں کے سناتی ہوں میں، اپنی گلیوں پہ سڑکوں پہ بازار میں روز بچوں کے لاشیں اٹھاتی ہوں میں، اب میری آنکھ سے بہتے اشک رواں، اب میری آنکھ سے بہتے اشک رواں، کہہ رہے ہیں فلک سے خلا، کہہ رہے ہیں فلک سے خلا سے زمیں بہر سے، میرے سادہ ورق پر یہ لکھے کوئی، جا تجھے مل گیا حق رائے دہی۔